अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों, मेरी प्यारी भाइयों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जब भी आप सुबह फजर की नमाज़ पढ़ लें, इसके फ़ौरन बाद एक तस्बीह जिस किसी ने भी पढ़ी, गैब से उसे 100 करोड़ मिले। सीने का इतना बड़ा राज पहली बार किसी को बता रही हूँ, आप भी दिल थाम कर सुनिएगा। फजर की नमाज के बाद आपने ये वजीफ़ा करना है। जो मेरे भाई बहन दोस्त दौलत की कमी की वजह से शदीद परेशानियों में मुब्तला हैं, उन दोस्तों को आज मैं अपने सीने का ख़ास राज बताने लगी हूँ। आप सब दिल थाम कर बैठिएगा और सुनिएगा। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को करने से आपकी भी तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। इसका तरीका ये है कि जब भी आप फजर की नमाज़ पढ़ लें, इसके बाद फ़ौरन इसे पढ़ लें। अल्लाह पाक का ऐसा करम होगा कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी कि अचानक जो दौलत का तूफ़ान मेरे पास आ गया है वो कहाँ से आया है। आज का मेरा वजीफ़ा एक ख़ास तस्बीह का वजीफ़ा है जो मैं आपको बताने लगी हूँ। इसको सिर्फ़ एक बार नमाज फ़जर के बाद पढ़ लो, आपके पास जो दौलत की कमी है इंशाअल्लाह वो ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन कराम, ये एक ऐसी तस्बीह है, ये एक ऐसा अमल है, ये ऐसा वजीफ़ा है कि जिसको करने से अल्लाह ताला बहुत खुश होता है। और ये तो सभी मुसलमानों का अकीदा है कि जिससे अल्लाह खुश हो जाए उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही पलक झपकते में संवर जाती हैं। इसके हर बिगड़े काम गैब से ठीक हो जाते हैं। इस वजीफ़े को, इस अमल को, इस तस्बीह को करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी ख़ुसूसी रहमत व शफ़क़त नाज़िल फरमाता है और इसको अपने नेक और बरगज़ीदा बंदों की फहरिस्त में भी शुमार कर लेता है। और फिर इस बंदे की जो भी हाजात होती हैं इनको अल्लाह ताला जल्दी पूरा फरमा देता है। अगर रिज़्क़ के हवाले से कोई तंगी या परेशानी हो तो रब्बे काबा पूरे साल का ढेरों रिज़्क़ और दौलत इसके नसीब में लिख देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफ़े को करने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फ़ैसले कर देता है। आप किसी भी दिन इस तस्बीह को कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस वजीफ़े को, इस तस्बीह को जुम्मे वाले दिन करेंगे तो ज़्यादा मुनासिब होगा। अब मैं वो ख़ास वजीफ़ा आपके हवाले कर रही हूँ जिसको पढ़ने वाला रब्बे काबा से बैठे बैठे लाखों और करोड़ों की ख्वाहिश भी करेगा तो मेरा रब लाखों करोड़ों रुपया भी अता फरमाएगा। ये वजीफ़ा पढ़ने वाले से रब खुश हो जाता है और जिस बंदे से रब खुश हो जाए उसका ज़िक्र फरिश्तों से करता है, उसे नाम लेकर पुकारता है और फिर हुक्म जारी करता है और फरिश्तों से फरमाता है कि जाओ और मेरे इस बंदे की हर हाजत को पूरा कर दो, इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। ये जो कुछ भी मांगता है, जैसा भी मांगता है, जल्दी से जाओ और मेरे गैबी ख़जानों से इसकी झोलियाँ भर दो। अल्लाह वालों, जब रब की ज़ात तुमको देने के लिए तैयार है तो फिर तुम लोग लेने से क्यों इनकार करते हो। इसके अलावा नाज़रीन कराम, मैं इस ख़ास वीडियो में अपने तमाम भाइयों बहनों और बेटियों से ये भी गुजारिश करती हूँ कि मैं आपसे, बहुत सी बहनें और बेटियाँ ऐसी भी मौजूद होंगी कि जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, वो बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहती हैं या पसंद की शादी करना चाहती हैं। नौकरी तो है लेकिन वो पसंद नहीं करती और मनपसंद नौकरी हासिल करना चाहती हैं। कर्जदार हैं, परेशान हैं कि कर्ज से कैसे निजात पाएँ। मियाँ बीवी तो हैं लेकिन उनमें मोहब्बत की कमी है या फिर किसी दूसरे से तड़पने वाली मोहब्बत चाहते हैं। अगर बे औलाद हैं और औलाद चाहिए, या फिर औलाद तो है लेकिन नाफरमान औलाद है या नाफरमान शौहर है। घर में सास और नंद का मसला है। गर्ज आपकी कोई भी परेशानियां हैं, आप ये वजीफ़ा सिर्फ एक बार कीजिए। इंशाअल्लाह आप जिस मकसद को भी
ذہن میں رکھ کر کریں گے، میرا رب اس مقصد کو ایک ہی دن میں پورا فرمائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 2 کلمے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ادائیگی کے اعتبار سے تو زبان پر ہلکے ہیں لیکن میزان پر بہت بھاری اور رحمان کے نزدیک انتہائی محبوب ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور سید العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا، کیا میں تجھے اللہ رب العزت کے پسندیدہ کلام کے بارے میں مطلع نہ کر دوں؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب کلام کے بارے میں ضرور بتائیے۔ آپ نے فرمایا، بے شک اللہ کریم کا پسندیدہ کلام ہے سبحان اللہ و بحمدہ۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے استغفار کیا گیا کہ سب سے افضل کلام کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ کلام جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے ملائکہ اور بندوں کے لیے خاص کر لیا ہے، وہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ایک دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتا ہے، اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے لیے رات میں عبادت کرنا دشوار ہو، یا جو اپنا مال خرچ کرنے میں گرانی محسوس کرتا ہو، یا جو دشمن سے برسرے پیکار ہونے سے ڈرتا ہو، وہ سبحان اللہ و بحمدہ کثرت سے پڑھا کرے، کیونکہ ایسا کرنا اللہ رب العزت کو سونے کا پہاڑ صدقہ کرنے سے زیادہ محبوب ہے۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اب رب سے مانگنے کا وقت ہے۔ جب رب کی ذات خود دینے کو تیار ہے تو پھر کیوں نہ رب سے اپنے لیے رحمتیں، بخشش، مغفرت اور ڈھیروں رزق مانگ لیا جائے۔ یہ تسبیح، یہ وظیفہ پڑھنے والا خوش قسمت ہے۔ یہ تسبیح پڑھنے والا پہاڑ جتنا خزانہ بھی مانگے گا تو ایک دن کے اندر اندر مل جائے گا۔ آئیے، جو لوگ اپنے گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ چاہتے ہیں، اپنے گھر کے بگڑے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں، معاشرے میں اچھا مقام چاہتے ہیں، دوستوں، رشتہ داروں، یار دوستوں، خاندان، عزیزوں اور پوری برادری میں سر اٹھا کر جینا چاہتے ہیں، وہ ایک بار یہ وظیفہ لازمی کریں۔ پوری توجہ سے رب سے مانگیے، آپ کو صرف یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ تسبیح آپ کی زندگی کے راستے میں آنے والی تمام مشکلات، دکھوں، تکلیفوں اور پریشانیوں کو ختم کرتے ہوئے ہر قدم پر کامیابی کو آپ کا مقدر بنا دیتی ہے۔ آپ نے اس وظیفے میں رب کے صفاتی نام پڑھنے ہیں، اور یہ زیادہ مشکل وظیفہ نہیں ہے۔ یہ عمل بہت ہی آسان ہے، لیکن آپ نے کامل یقین کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ اللہ پاک کے یہ صفاتی نام پڑھنے ہیں۔ ان کو پڑھنے کا اور اس عمل کو کرنے کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں۔ تو آپ سب سے پہلے نماز فجر ادا کر لیں۔ فجر کی نماز میں پہلے 2 سنت ادا کی جاتی ہیں، اس کے بعد 2 فرض پڑھتے ہیں۔ پہلے آپ مکمل خضوع کے ساتھ فجر کی نماز ادا کر لیں۔ اگر مرد یہ وظیفہ کرے تو وہ باجماعت نماز ادا کرے۔ اس کے بعد آپ نے جہاں پر بھی 2 فرض ادا کیے ہیں وہیں پر بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے 3 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ پھر اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے
اس کے بعد 33 مرتبہ اللہ کا صفاتی نام یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھنی ہے، اور پھر آپ نے 33 مرتبہ اللہ کا دوسرا صفاتی نام یا لطیف پڑھنا ہے۔ یاد رہے یا لطیف یا لطیف یا لطیف، اس کو بھی اچھی طرح 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 33 مرتبہ یا ودودو یا ودودو یا ودودو پڑھنا ہے۔ اس کو اچھے طریقے سے پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 33 مرتبہ یا مقتدرو یا مقتدرو یا مقتدرو۔ آپ کی جتنی بھی دولت کی تنگی ہے انشاءاللہ جلد ہی ختم ہو جائے گی۔ آپ جیسے ہی یہ عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہو جائے گی۔ آپ یہ تسبیح میرے بتائے گئے طریقے کے مطابق ہی پڑھ لیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا، آپ کی حاجت کو پورا کر لے گا، خواہ وہ حاجت کسی بھی طرح کی ہو، رزق کے بارے میں ہو، روزی کے بارے میں ہو، شادی سے پریشان لڑکیوں کے لیے بھی یہ تسبیح بہت مؤثر ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام دعاؤں کو قبول کریں، آمین۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ میرے چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔